अस्सलाम वालेकुम। प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट पाकिस्तान में होनी चाहिए या नहीं, मैंने वीलॉग्स किए, इससे पहले भी मैंने कई प्रोग्राम्स किए थे और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना क्या चाहते थे ये पहलू सामने रखा था। लेकिन बहुत सारी तनकीद का सामना करना पड़ा, बहुत सारे लोग इस पर तनकीद कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि पाकिस्तान के अंदर ये निज़ाम ठीक है या ये निज़ाम ठीक नहीं है, मेरा नुक्ता बहुत मुख्तलिफ है कि पाकिस्तान के बानी कायद, हमारे कायद आज़म, हमारे लीडर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना आज चाहते क्या थे, उन्होंने अपनी डायरी के अंदर क्या लिखा। आज मैं आपके सामने कायद आज़म की वो तहरीर लेकर आ रहा हूँ। पहले मैं पढ़ के सुनाता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि उन्होंने अपनी डायरी के अंदर क्या लिखा। और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान बनाया, मुसलमानों के लिए बनाया, तो पाकिस्तान में वो किस तरह की निज़ाम हुकूमत चाहते थे, उन्होंने क्या लिखा। और अगर वो पार्लियामेंटेरियन निज़ाम हुकूमत चाहते जैसा कि बरतानिया में है, जैसा कि हिंदुस्तान में है, तो फिर वो अपने आप को वजीर आज़म के तौर पर लेकर आते पाकिस्तान में। वो गवर्नर जनरल के तौर पर, हेड ऑफ स्टेट के तौर पर नहीं लेकर आते, वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चाहते थे। मैं आपको चंद लाइंस पढ़ के सुना रहा हूं और ये डॉक्यूमेंट जो उन्होंने खुद लिखा, जो बरतानिया से जो उनकी लाइब्रेरी है वहां से लिया गया और ये फिर हासिल हुआ। अब कायद आज़म की अपनी राइटिंग के अंदर क्या है ये आप पढ़ें, और मैं उसकी एक साइड लाइन पर जो चीज लिखी हुई है जो बेसिकली ये बताती है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चाहते थे और दलाइल के साथ क्या कहते हैं। कायद आज़म ने क्या लिखा, ही स्टेट्स इन द साइड नोट दैट, आप देखिए मेरी राइट साइड पे पढ़ें, that the parliamentarian system of democracy has worked satisfactory in England। बहुत अच्छा काम कर रहा है, तसल्ली बख्श काम कर रहा है इंग्लैंड में, लेकिन nowhere else, लेकिन दुनिया में और कहीं काम इस तरह नहीं कर रहा। On sideline he states that the presidential system is more suited for Pakistan। तो पाकिस्तान के लिए ज्यादा अहम और पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के मफाद में ज़्यादा बेहतर प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। अब ये सारी बातें जो कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने लिखी, और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इस सारी चीज़ को उस वक्त लिखते रहे, बोलते रहे, और वो लिख भी गए। मैं आपको एक डेट देता हूँ, इस लेटर के अंदर ही लिखी हुई है कि पाकिस्तान बनने से पहले उन्होंने ये बात की, 16 जुलाई 1947 को उन्होंने ये बहुत क्लियरिटी के साथ लिखा कि पाकिस्तान में किस तरह का निज़ाम हुकूमत चलेगा या चलना चाहिए। 16 जुलाई 1947, यानी कि पाकिस्तान के बनने से तकरीबन एक माह पहले जो डॉक्यूमेंट लिख रहे थे, उन्होंने अपनी डायरी में नोट में लिखा। उस वक्त कोई ऐसा शख्स नहीं था उनके करीब, खान लियाकत अली खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनाए गए, जो उनके साथ मुकम्मल तौर पर साथ थे, हर वक्त साथ थे, सारे मामलात में साथ थे, उन्होंने अपना सब कुछ पाकिस्तान के लिए दिया। तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी डायरी में लिखा, और ये डॉक्टर अताउर रहमान साहब जो कि पाकिस्तान के बल्कि आलम इस्लाम के बहुत बड़े साइंसदान हैं, उन्होंने मुझे ये ख़त पहुंचाया था। कई साल पहले मैंने ये प्रोग्राम किया था, मैंने उनसे दोबारा ये ख़त लिया, मुझसे मिस हो गया था, दोबारा लिया, मैंने उसको बहुत डिटेल पढ़ा, बहुत तफसील से पढ़ा। और अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ पर पार्लिमानी निज़ाम जो पाकिस्तान में है भाई वो बकवास है या ठीक नहीं है, नहीं, अभी ये डिबेट नहीं है, लेकिन है, इसलिए है कि पाकिस्तान को डिलीवर नहीं कर पा रहा ये निज़ाम। करप्शन, मिसमैनेजमेंट, पॉलिटिसाइज ब्यूरोक्रेसी और ये सब कुछ है, सब कुछ मतलब जो पाकिस्तान को डिलीवर नहीं कर रहा और पाकिस्तान पीछे रह गया। और पाकिस्तान के जो दोस्त ममालिक हैं, कहीं पर भी पाकिस्तान का निज़ाम हुकूमत टाइप का सिस्टम वहां पर नहीं है जैसे पाकिस्तान में चल रहा है। न चाइना में चल रहा है, न अमेरिका में चल रहा है, न सऊदी अरब में चल रहा है, न यूएई में चल रहा है, किसी मुल्क में नहीं चल रहा है। हम उसको लपेटे जा रहे हैं और पता नहीं क्यों लपेटे जा रहे हैं, हमें क्या देना चाहता है ये। तो ये इसलिए दलाइल की बात भी है, और साथ ही जिस कायद की तस्वीर हर सरकारी दफ्तर में लगी हुई है, हमारी करेंसी के नोट पे लगी हुई है, वो चाहते थे इस मुल्क के अंदर प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हो।
اب یہ کیسے ہوگا مشکل ہے, یہ پارلیمنٹ کیسے پاس کرے گا نہیں کرے گا, یہ الگ کہانیاں ہیں. یہ ڈلیور نہیں کر رہا, کرپشن ہے, مس مینجمنٹ ہے, ڈاکو بن گئے سیاستدان, بیوروکریسی نے تباہ کر دیا, پولیٹیسائز ہو گئی, فوج نے کیا کر دیا, یہ ساری چیزیں بات کی ہیں. سب سے اہم قائد اعظم ہے, سب سے اہم پاکستان ہے, اس کے بعد یہ عوام ہیں, اور ان عوام کے لیے سب کچھ ہے, اور ان عوام کے بلبوتے کے اوپر یہ سب لوگ جو ہے وہ ڈرامے بازی کر کے پیسہ بنا رہے ہیں اور کھا رہے ہیں, اور دوبارہ گھما رہے ہیں, پھرا رہے ہیں ہمیں. تو 16 جولائی 1947 کو جب قائد اعظم محمد علی جناح نے یہ اسٹیٹ لکھا بہت کلیئرٹی کے ساتھ کہ پاکستان کا فیوچر, مستقبل کا جو کانسٹیٹیوشن ہوگا اس کا نظام جو ہے وہ پارلیمانی سسٹم نہیں ہوگا بلکہ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ ہوگا, تو اس کے بعد ڈیبیٹ نہیں رہتی. میری کوشش ہوگی کسی پروگرام کے اندر ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب کو بلا کے میں دوبارہ سے ساری باتیں ان سے کہوں اور آپ کے سامنے لے کر آؤں. کوشش ہوگی جلدی کروں. اصل سلسلہ یہ ہے کہ پاکستان پیچھے رہ گیا, پاکستان پہ قرضے چڑھ گئے. پاکستان میں آپ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ لیں, مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ لیں, آپ پی ٹی آئی کی بھی لے لیں, وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہی. ہم کہتے ہیں چہرے بدل جاتے ہیں, نظام وہی رہتا ہے. بیوروکریسی کے اندر کرپشن ہے, اسٹیل مل کا منہ کالا کر دیا, پی آئی کا منہ کالا کر دیا. انہوں نے کچھ لوگ پی آئی سے نکالے ہیں تو بہتر ہونا شروع ہوا ہے. ہر ڈپارٹمنٹ کا منہ کالا ہے, ہر جگہ کرپشن ہے, ہر چیز میں کرپشن ہے, ہر جگہ کرپشن ہے. کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. آپ کو اسپیشل بندہ کو چاہیے, کوئی اچھا پڑھا لکھا سمجھدار بندہ چاہیے, تو آپ کو پارلیمنٹ میں ملتا نہیں ہے. ابھی دیکھیں آپ حفیظ شیخ کو باہر سے لے کر آئے, ان کو سینٹ کا انتخابات لڑانے کی کوشش کی, وہ ہار گئے. یوسف زئی گیلانی صاحب جیت گئے, ان کو بولا بھائی اب ٹاٹا بائے بائے. پھر شوکت ترین صاحب کو لے کر آئے اور ابھی پشاور سے جا کے انہیں سینٹ کا ممبر بنایا اور ان کو وزیر بنایا. تو اگر آپ کو اچھے بہتر لوگ چاہیے تو پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ کے اندر ہیں, لیکن یہاں نہیں, بلکہ کنگڈم کے اندر, بادشاہت کے اندر بھی ہیں. یو ای نے جو دبئی نے ترقی کی ہے وہ جمہوریت سے کی ہے. تو سعودی عرب کے اندر ترقی ہو رہی ہے, بہت ڈفرنٹ قسم کی ہو رہی ہے, اس پہ نقطہ چینی بھی ہو سکتی ہے, لیکن محمد بن سلمان اس انداز میں لے کر جا رہے ہیں. امریکہ کو دیکھیں, چائنا کو دیکھیں, اور ابھی تک ملچے رہے ہیں. تو قائد اعظم محمد علی جناح کی باتوں پر ہم آگے نہیں بڑھ رہے. اب اس پر لوگ بات کر رہے ہیں. وہ ایک ویب سائٹ آئی, وہ چلی نہیں چلی, بند ہو گئی, بھاگ گئی, کچھ ہو گیا. پارلیمنٹ کے اندر ایک ریزولوشن آ گئی ہے, قرارداد جمع کرائی جا رہی ہے, ہم اس کے خلاف ہیں, ہم اس کے خلاف ہیں. تو کیا یہ سوال نہیں اٹھ سکتا کہ اس خط کے بعد جو قائد اعظم کا خط ہے, ان کی ڈائری کا خط ہے, خط نہیں, ان کی ڈائری کا نوٹ ہے, اور یہ مستند ہے, میں جہاں چھپا ہے اس کا ایڈیشن کا پیج بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں, یہ پیج بھی دیکھیں, میں آپ کو دکھاتا ہوں بھی. تو قائد اعظم نے جو کہہ دیا اس کے بعد تو بات ختم ہو گئی نا. تو سیاسی جماعتوں کو, جو مسلم لیگ ہے اس کو تو فالو قائد اعظم کو کرنا چاہیے, وہ اے بی سی ڈی جو بھی مسلم لیگ ہے. اور ظاہر ہے پیپلز پارٹی کو بھی کرنا چاہیے, عمران خان کو بھی کرنا چاہیے, فوج کو بھی کرنا چاہیے, سب کو کرنا چاہیے. یہ چہروں بدلو سے مسئلہ حل نہیں ہوگا, نئے نئے لوگوں سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. جو قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا ہے اس پاک وطن کے لیے اب نظام کیسا چلے گا, وہاں یہ نظام چلنا چاہیے. اب انتظار کیجیے, میں کوشش کرتا ہوں ڈاکٹر عطاء الرحمان کو جلد از جلد ارینج کروں, ان کے ساتھ پروگرام کروں, ان سے یہ ساری کہانی سنوں اور آپ تک پہنچاؤں کہ انہوں نے یہ خط کہاں سے حاصل کیا تھا, اس ڈائری کا یہ پیج, اور اس کے اندر یہ تمام چیزیں کیا لکھی تھیں اور یہ کیا ہے. لیکن جو میں نے دیکھا اور جو پہلے میں پروگرام کر چکا ہوں وہ کلپ بھی میں ڈھونڈ رہا ہوں اپنے پروگرام کا. لیکن پاکستان میں دوبارہ سے ہم انتخابات کی طرف جائیں گے, عمران خان ہوں گے, عمران خان نہیں, کوئی اور ہوگا. بیوروکریسی چلنے نہیں دیتی, عمران خان چیخ رہے ہیں, چلا رہے ہیں. پیپلز پارٹی کی بیوروکریسی ہے, مسلم لیگ نون کی بیوروکریسی ہے, افسر شاہی ہمارے پاس سیاسی ہے, وہ کام نہیں کرنے دیتی, ڈلیور کچھ ہونے کو تیار نہیں. اوورسیز پاکستانی آئے, چیخ چلا کے چلے گئے. عمران خان نے بولا آئیں انویسٹ کریں, کوئی آنے کو تیار نہیں ہے. بیوروکریسی کام نہیں کرنے دیتی, کک بیکس ہیں, پیسے ہیں, یہ وہ, سی پیک رک گیا, بیوروکریسی, ڈرامے بازیاں. تو بھائی پاکستان کے اندر نظام تبدیل کرنا پڑے گا. فی الحال ہوتا دکھائی نہیں دے رہا اس نظام میں. کوئی بھی اب جس شاخ پہ بیٹھا ہوا اس شاخ کو نہیں کاٹے گا. ہوگا کیسے, یہ الگ راستہ ہے. لیکن قائد اعظم نے کہہ دیا تھا پاکستان کے لیے سوچیبل جو ہے وہ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ ہے. اب اگر قائد اعظم نے کہہ دیا تو اس کے بعد پھر کچھ بچا ہے. اب میں اس سٹوری میں نہیں آتا کہ کیوں نہیں ہوا, یا پہلے پریزیڈنشل سسٹم تھا, صدر ایوب خان اور اس کے بعد کا سینیریو, پھر ضیاء الحق, پھر مشرف, اور اس سے پہلے, اور پھر یہ ساری باتیں ڈیبیٹ نہیں. اب کے بعد والا سینیریو کیا ہے, اس کی بات ہو رہی ہے. تو دیکھتے ہیں, ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب کو ارینج کرتا ہوں. لیکن یہ خط آپ بار بار پڑھ لیجئے, بہت سکون سے پڑھیں. ویسے بھی آپ کو اچھا لگے, قائد اعظم محمد علی جناح کی رائٹنگ ہے, آپ پڑھیں گے, دیکھیں گے, بہت سمجھداری والی باتیں انہوں نے کی, اور پاکستان کا مستقبل وہ دے گئے تھے پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ میں. لیکن ہم نے اپنا بیڑا غرق کر لیا. لیکن میں آپ کو ایک بہت بڑی دلیل دیتا ہوں. اگر وزیر اعظم کو چیف ایگزیکٹو وہ سمجھتے پاکستان کے لیے, تو وہ خود
हेड ऑफ स्टेट नहीं बनते, वो जाहिर है फिर वज़ीर आज़म बनते। इंडिया के अंदर सिनेरियो डिफरेंट हुआ, पाकिस्तान में वो गवर्नर जनरल बने, यानी कि प्रेसिडेंट बने, यानी कि हेड ऑफ स्टेट बने। तो इसका मतलब ये है कि हेड ऑफ स्टेट वाला वो रुतबा चाहते थे पाकिस्तान में चलाने के लिए कि वो इस सिस्टम को चलाएगा। तो ये एक बहुत बड़ी दलील है। बहरहाल आप भी इस पे पढ़ें, ढूंढें, देखें, और मेरी कोशिश होगी डॉक्टर अताउर रहमान साहब को मैं अरेंज करूँ आपके लिए और उनसे डिबेट करके आपके सामने चीज़ें लेकर आऊँ, यहाँ पर या फिर बोल पर। प्रोग्राम में ख़त्म कर रहा हूँ, इंशाल्लाह कल फिर हाजिर होऊंगा। इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।